Assalamu alaikum students, I hope you are all fine and you spend your summer holidays and COVID-19 days in a good manner. I am your English class teacher Ms. Huma Ahmed. I am going to teach you English subject. Today I am going to start lesson number 1, The Eve of Adventure. Eve of Adventure का मीन है पुर ख़तर मुहिम के मौके पर. एडवेंचर मीन्स होता है मुहिम. फ्रॉम एज ऑफ एक्सप्लोरेशन, एक्सप्लोर कहते हैं किसी चीज़ को एक्सप्लोर करना, तलाश करना. डिस्कवरी के दौर में, डिस्कवरी का दौर था वो जब एक्सप्लोर कुछ चीज़ें हुई, मटेरियल एक्सप्लोर हुआ. इन द ग्रेट एज ऑफ मैन सीरीज़, इसमें बहुत से पर्सनैलिटीज़ ऐसी गुजरी हैं जिन्होंने अहम रोल प्ले किया. लाइफ बुक से इस एक्सट्रैक्ट को, इस लेसन को आपके लिया गया है. Let's start paragraph number 1. First line, the Renaissance. The Renaissance means निशात सानिया. निशात सानिया कहते हैं ऐसी कौम जो उभर कर सामने आए. यकीनन उन्होंने कोई ऐसा रोल प्ले किया होता है जो कि तारीख़ में रकम कर दिया जाता है. वॉयजेस कहते हैं बहरी सफ़र को, बहरी सफ़र समंदरी सफ़र. ऑफ डिस्कवरी कहते हैं दरियाफ़्त को. रैंक एज वन ऑफ हिस्ट्रीज़ टू और थ्री मोस्ट इम्पॉर्टेंट फिनोमेना इन टर्म्स ऑफ देयर इफ़ेक्ट ऑन द मॉडर्न वर्ल्ड. निशात सानिया के ज़माने के दरियाफ़्तों के समंदरी सफ़र तारीख़ के इन 2 या 3 अहम मज़ाहिर, इम्पॉर्टेंट फिनोमेना कहते हैं, अहम मज़ाहिर में से एक है जिनका जदीद दुनिया, मॉडर्न वर्ल्ड कहते हैं, जदीद दुनिया पर गहरा असर है. इन रफली 2 सेंचुरीज़, तकरीबन 2 सदियों के अरसे में, फ्रॉम अबाउट यानी 1420 टू 1620, 1420 से 1620 तक, the urge to find new lands beyond Europe led to an unprecedented increase in knowledge about this planet. यानी 1420 से लेकर 1620 तक यूरोप के बाहर, बियॉन्ड यूरोप के बाहर नई ज़मीन, न्यू लैंड, नई ज़मीन तलाश करने की कोशिश, अर्ज कहते हैं कोशिश, टू फाइंड तलाश करने की. इस ज़मीन के बारे में इंसान के इल्म में बेपनाह इजाफ़ा किया है. अनप्रेसिडेंटेड मीन्स होता है जिसकी, ऐसा काम जिसकी कोई नज़ीर ना मिलती हो, बेनज़ीर, बेमिसाल. डिस्कवरी लेड टू कोलोनाइजेशन एंड सेटलमेंट. दरियाफ़्तों से नई आबादियाँ, कोलोनाइजेशन नई आबादियाँ, सेटलमेंट वजूद में आई. टू ओवरसीज़ कमिटमेंट्स दैट इन्फ्लुएंस द राइज एंड फॉल ऑफ नेशंस इन यूरोप. दरियाफ़्तों से नई आबादियाँ वजूद में आई. वहाँ के रहने वालों और उनकी दौलत पर कब्ज़े ने ऐसा असर डाला कि यूरोप के कई अक़वाम रुजू ज़वाल का शिकार हुई. राइज एंड फॉल कहते हैं रुजू ज़वाल, इन्फ्लुएंस, असर पड़ा. इट ब्रॉट न्यू वेल्थ, न्यू प्रोडक्ट्स, न्यू अपॉर्चुनिटीज़, न्यू प्रॉब्लम्स, न्यू वेज ऑफ थिंकिंग एंड इट लेड टू द क्रिएशन ऑफ न्यू नेशंस. इससे नई दौलत, न्यू वेल्थ, न्यू प्रोडक्ट्स, नई पैदावार, न्यू अपॉर्चुनिटीज़, नए मौक़े, न्यू प्रॉब्लम, नए मसाइल, न्यू वेज ऑफ थिंकिंग, नए तरीके, सोचने के नए तरीके सामने आए. और उससे एंड इट लेड टू द क्रिएशन ऑफ न्यू नेशंस, और उससे नई अक़वाम वजूद में आई. सेकेंड पैराग्राफ, द एक्सप्लॉइट ऑफ द मैन whose names evoke the ages of exploration, Vasco da Gama, Christopher Columbus, Ferdinand Magellan and many others have become so familiar that it rarely occurs to anyone to ask the obvious questions about them. इन लोगों के कारनामों ने
جن کے ناموں سے ان لوگوں کے کارناموں، ایکسپلائٹ کہا جاتا ہے، کارنامے، ایووک اجاگر کرنا، ایکسپلوریشن، ایج آف ایکسپلوریشن میں نے بتایا کہ کچھ تلاش کرنے کی جستجو رکھنا، یہ وہ دور تھا۔ تو اس میں جو نام ابھر کے سامنے آئے ان میں واسکو ڈا گاما ہے، کرسٹوفر کولمبس ہے، فرڈینینڈ میگلین ہے، اور کچھ اور بھی پرسنالٹیز ہیں جنہوں نے بہت شہرت پائی اور ان کی بہت اتنے مشہور ہو گئے کہ شاید ہی کسی کو ان کے بارے میں معلومات حاصل کرنے کی ضرورت پڑتی ہو۔ آبویس کوسچنس، واضح، آبویس کہتے ہیں واضح، فیملیئر، واقفیت رکھنا۔ وائی ڈڈ دا گریٹ ڈسکوریز coincide with the Renaissance instead of occurring یہ سب بڑی بڑی دریافتیں نشاط ثانیہ کے ساتھ ہی کیوں واقع ہوئیں؟ coincide مل جانا، انسٹیڈ آف occurring واقع ہوئیں، فار ایگزامپل دا 12th اور دا 13th century، دریافتیں نشاط ثانیہ کے ساتھ ہی کیوں واقع ہوئیں، یعنی اینڈ وائی ڈڈ دا انیشیٹو کم فرام ویسٹرن یورپ، یہ سب بڑی بڑی دریافتیں نشاط ثانیہ کے ساتھ ہی کیوں واقع ہوئیں، یعنی 12ویں اور 13ویں صدی میں کیوں واقع نہیں ہوئیں، اور کیوں اس کام کا آغاز صرف مغربی یورپ سے ہی ہوا، اینڈ وائی ڈڈ دا انیشیٹو کم فرام دا ویسٹرن یورپ کہتے ہیں مغرب یورپ سے ہی ہوا، وائی ناٹ فرام ون آف سیورل ادر ریلیٹیولی ایڈوانسڈ سویلائزیشن، اور کیوں اس کام کا آغاز صرف مغربی یورپ سے ہی ہوا، مغربی یورپ سے ہی ہوا، اس کام کا آغاز دنیا کی دوسری نسبتاً ترقی یافتہ تہذیبوں سے کیوں نہیں ہوا، ایڈوانس سویلائزیشن مطلب کہ ترقی یافتہ تہذیب، ایڈوانس سویلائزیشن، جیسا کہ چائنا، انڈیا اینڈ جاپان ان ایشیا، اسلام ان افریقہ اینڈ دا مڈل ایسٹ اینڈ پارٹس آف یورپ، دا ایسٹیکس، انکا اینڈ مایا ان دا امیرکاس، اور کیوں اس کام کا دنیا کی دوسری نسبتاً ترقی یافتہ تہذیبوں سے کیوں نہیں ہوا، جیسا کہ ایشیا میں چین، بھارت اور جاپان، افریقہ میں اسلامی ممالک، مشرق وسطیٰ، مڈل ایسٹ مشرق وسطیٰ، اور یورپ کے کچھ حصے جیسا کہ امریکہ کی ایسٹکس، انکا اور مایا تہذیبیں، آل دس پوزیس لارج ٹیریٹریز، ان سب کے پاس وسیع سلطنتیں تھیں، علاقے بہت بڑے بڑے تھے، ٹیریٹریز زیر قبضہ علاقہ، گریٹ ویلتھ بہت زیادہ دولت، اینڈ لیولز آف سویلائزیشن، اور تہذیب کا لیول بھی اتنا ہائی تھا کہ وہ سوال کرتے ہیں کہ ان لوگوں نے کیوں نہیں اسٹارٹ لیا یہ ایکسپلور کرنے کا، یہ ڈسکوریز کا انہوں نے کیوں نہیں کیا، حالانکہ ان کے بعد تہذیبیں بھی ترقی یافتہ تہذیب تھی اور دولت بھی بہت زیادہ تھی، لیکن کیوں یورپ نے، مغربی یورپ ہی نے کیوں کیا، سوال یہ اٹھتا ہے۔ یٹ لیڈرشپ ان ایکسپلوریشن واز ٹیکن بائی پرتگال، اسپین، انگلینڈ، فرانس اینڈ دا نیدرلینڈس آلموسٹ ٹو دا ایکسکلوژن آف آل ادر لینڈس، ان سب کے پاس وسیع سلطنتیں، دولت، اور اگر یورپی اقوام سے زیادہ نہیں تو ان سے کم بھی نہیں تھی یہ ساری دولتیں ان کے پاس، تاہم پھر بھی دریافتوں میں قیادت، یٹ لیڈرشپ، لیڈرشپ کہتے ہیں قیادت کو، تو کہتے ہیں قیادت پھر بھی کن کو ملی، ایکسپلوریشن کی